दोस्तों अगर मर्द एक ऐसी औरत से सोहबत हम बिस्तरी करे जो उसकी बीवी नहीं है तो ये ज़ना कहलाता है। जरूरी नहीं कि साथ सोने को ही ज़ना कहते हैं, बल्कि छूना भी ज़ना का एक हिस्सा है और किसी पराई औरत को देखना आंखों का ज़ना है। ज़ना को इस्लाम में एक बहुत बड़ा गुनाह शुमार किया गया है और इस्लाम ने ऐसा करने वालों की सजा दुनिया में ही रखी है और मरने के बाद अल्लाह उसकी सख्त सजाएं देंगे। दोस्तों ज़ना की सजा क्या है और इस बारे में कुरान और हदीस में क्या अहकामात हैं, आज की वीडियो में आपको बताएंगे। और दोस्तों क्या आपको पता है कि ऐसी कौन सी 3 औरतें हैं कि जिन पर ज़ना की सजा आयद नहीं होती, अगरचे इन पर ज़ना का जुर्म साबित भी हो जाए, लेकिन इनको सजा नहीं दी जाएगी, इन पर शरई हद लागू नहीं होगी। ये कौन सी औरतें हैं, ये जानने के लिए हमारी आज के वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। दोस्तों ज़ना करना कबीरा गुनाह है और अपने महारम से ज़ना करना और भी कभी है। इसकी सजा रजम है अगर शादीशुदा है, वरना 100 कोड़े हैं। मगर आजकल हदूद का नफाज नहीं, इसलिए ऐसे शख्स को सिद्ध के दिल से तौबा और इस्तगफार करना चाहिए। ऐसा शख्स अगर अपने फेल पर नादम होकर तौबा और इस्तगफार करे और आइंदा ऐसी हरकत ना करने का अज़म करे तो अल्लाह ताला की जात से कभी उम्मीद है कि इसकी तौबा कबूल फरमा लेंगे। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन होते हुए तो कोई ज़िना कर ही नहीं सकता। अल्लाह कुरान में फरमाता है, और देखो ज़ना के करीब भी ना जाओ, बेहयाई और बुरा रास्ता है। अगर ज़ना करने वाले शादीशुदा हों तो खुले मैदान में पत्थर मार मार कर मार डाला जाए और अगर कंवारे हों तो 100 कोड़े मारे जाएं। बाहवाला बुखारी शरीफ। दोस्तों आजकल देखने में आया है कि इस गुनाह में बहुत से लोग शामिल हैं, खास करके उस बाजार में जहां औरतें और मर्द जाते हैं। किसका हाथ किसी को लग रहा है, कहां लगता है, कुछ मालूम नहीं होता, चाहे लड़का हो या लड़की। और फिर इस गुनाह को करने के बाद अपने दोस्तों को बड़ी शान से सुनाते हैं, बल्कि उनको भी ऐसा करने की राय देते हैं। अगर कोई अकेले लड़के या लड़की कोई गलत काम करता है तो उसका गुनाह उसके माँ बाप को भी मिलता है, क्योंकि उन्होंने उनकी जल्दी शादी नहीं की, जिसकी वजह से वो गलत काम करने लगे। और शादी की उम्र होने के बाद भी माँ बाप उनकी शादी ना करें तो अल्लाह नाराज हो जाता है और उनके घर की बरकत खत्म हो जाती है और इन माँ बाप से क़यामत के दिन अल्लाह हिसाब मांगेगा। दोस्तों एक जगह अल्लाह ने कुरान पाक में फरमाया कि पाक दामन लड़कियां पाक दामन लड़कों के लिए हैं। इसका मतलब ये है कि अगर आप अच्छे हैं तो अल्लाह आपको भी अच्छी बीवी या दुल्हा देगा, और अगर खराब हैं तो खुद ही समझ लीजिए। ज़िना एक ऐसा अमल है जिससे निस्यान, एड्स, कैंसर जैसी मूजी बीमारियां फैलती हैं। ज़िना से इंसान का दिल मुर्दा हो जाता है, जबकि अक्सर देखने में आया है कि जब दिल मुर्दा हो गया तो फिर इसके दिल से इस्लाम की रोशनी खत्म हो जाती है, जिससे वो ईमान से खाली हो जाता है। इंसान जो भी गलत काम करता है उसकी कीमत इसके बच्चों, माँ या बहन को इस दुनिया में ही अदा करनी पड़ती है। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि ज़िना एक कर्ज है, अगर तू ऐसा कर्ज लेगा तो तेरे घर से यानी तेरी बहन बेटी से वसूल किया जाएगा। दोस्तों इस कबीरा गुनाह की और भी सजाएं हैं, लिहाजा खुद भी इससे बचें और अपने दोस्तों को भी बचाएं। अगर आपने अपना जिनसी किस्सा अपने दोस्त सहेली को सुनाया और उसके दिल में भी ऐसा करने की बात आ गई और उसने वो काम कर लिया तो उसका गुनाह आपको भी मिलेगा, क्योंकि आपने ही इसको गलत रास्ता दिखाया है। दोस्तों कुरान और हदीस में हमें ज़ना की सजा और उसके बुरे होने के बारे में बताया क्या है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, ज़ना के करीब भी ना जाओ, ये बेहयाई और बुरा रास्ता है। जानिया और जानी कोड़े मारो, हर एक को उन दोनों में से 100 कोड़े। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शादीशुदा मर्द और औरत ज़िना करें तो दोनों को संसार कर दो, ये अल्लाह की तरफ से सजा है। जानी ईमान की हालत में ज़िना नहीं करता, यानी जब वो ज़िना करता है तो ईमान से खाली हो जाता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़े गुनाहों के बारे में पूछा गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमसाये की बीवी से गुनाह करना बड़े गुनाहों में से एक गुनाह है। ज़िना करने वाला मुसलमान आकिल और बालिग हो, जिसने ये जुर्म अपने इख्तियार से किया हो और जुर्म के लिए इस पर कोई जबरदस्ती न की गई हो। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 किस्म के लोगों का कोई अमल नहीं लिखा जाता, यानी 3 किस्म के ऐसे लोग हैं कि जिन्होंने अगर ज़िना किया भी हो तो उन पर दीन इस्लाम की रूह से कोई हद लागू नहीं होती। एक तो वो कि जो नाबालिग जब तक बालिग ना हो जाए, दूसरा वो शख्स जो सोया हुआ हो जब तक कि वो बेदार ना हो जाए, और तीसरा वो कि जिसका दिमागी तवाज़न ठीक ना हो, दीवाना हो, मजनू हो, उस पर भी इसकी कोई हद नहीं है।
یعنی نابالغ سے ان گناہوں کے متعلق نہیں پوچھا جائے گا جن کا تعلق اللہ کے ساتھ ہے۔ جن گناہوں کا تعلق بندوں کے ساتھ ہے، مثلاً قتل، چوری وغیرہ، تو ان گناہوں کے متعلق نابالغ سے بھی باز پرس کی جائے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری امت کی بھول چوک اور جس چیز پر وہ مجبور کیے جائیں معاف کر دیا گیا ہے۔ یعنی اگر آپ سے کوئی بھول چوک ہو گئی ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو معاف فرما دیں گے، یا کسی چیز پر اگر آپ کو مجبور کیا گیا ہے تو وہ بھی اللہ تعالیٰ آپ کو معاف فرما دیں گے۔ دوستو، زنا کرنے والے کے لیے رجم یعنی زنا کار پر حد قائم کرنے کا ایک طریقہ کار بتایا گیا ہے۔ زمین میں گڑھا کھودا جائے، زانی کو اس میں کھڑا کر کے سینے تک اس کو مٹی سے دبا دیا جائے اور پھر پتھر مارے جائیں یہاں تک کہ وہ مر جائے۔ یہ کاروائی امام اور مسلمانوں کی ایک جماعت کے سامنے کی جائے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے اور ان کی سزا کے وقت ایمان والوں کی ایک جماعت حاضر ہونی چاہیے۔ رجم کے بارے میں عورت اور مرد کا حکم برابر ہے، البتہ عورت کے کپڑے باندھ دیے جائیں تاکہ وہ بے پردہ نہ ہو۔ اسلام عصمت و عفت کو سب سے بڑی قیمتی متاع قرار دیتا ہے اور اس کی حفاظت کو ہر شے پر مقدم رکھتا ہے۔ چنانچہ زنا اسلامی معاشرے میں انتہائی گھناؤنا اور بدترین جرم ہے اور اسلامی تعزیرات میں اس جرم کی سخت ترین سزا مقرر ہے۔ اسلام ہر اس راہ کو بند کرتا ہے جو انسان کو اس گناہ کی طرف لے جاتی ہو، مثلاً بے پردگی، بے حیائی، اختلاط مرد و زن، مخلوط مجالس، زیب و زینت کی نمائش، زیورات کی جھنکار وغیرہ۔ اللہ تعالیٰ نے زنا کو حرام کر دیا ہے اور یہ کبیرہ گناہ ہے، چنانچہ اللہ تعالیٰ سورہ بنی اسرائیل میں فرماتا ہے، اور زنا کے قریب مت جاؤ، بلا شبہ وہ بے حیائی ہے اور برا راستہ ہے۔ اس آیت کریمہ میں زنا سے اس طرح روکا گیا ہے کہ زنا نہ تو کرو بلکہ زنا کے قریب ہی نہ جاؤ، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ زنا ایک بہت ہی بری چیز ہے۔ سورہ فرقان میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور جو لوگ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کی عبادت نہیں کرتے اور اس جان کو قتل نہیں کرتے جس کے قتل کرنے کو ما سوائے حق کے حرام کر دیا ہے، اور زنا نہیں کرتے، اور جو ایسا کرے گا وہ اپنے کیے کی سزا پائے گا۔ قیامت کا دن اس کو دوہرا یعنی دگنا عذاب دیا جائے گا اور وہ اس میں ہمیشہ ذلیل و خوار رہے گا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ تم اللہ کے لیے شریک ٹھہراؤ حالانکہ اس نے تم کو پیدا کیا ہے۔ میں نے پوچھا اس کے بعد کون سا بڑا گناہ ہے؟ فرمایا یہ کہ تم اس خوف سے اپنے بچے کو قتل کر دو کہ وہ تمہارے ساتھ کھانا کھائے گا۔ میں نے پوچھا پھر کون سا بڑا گناہ ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ کہ تم اپنے پڑوسی کی بیوی سے زنا کرو۔ بحوالہ صحیح بخاری۔ دوستو، ابتدائی اسلام میں زنا کی سزا یہ تھی کہ زنا کرنے والی شادی شدہ عورتوں کو تاحیات گھروں میں بند کر دیتے تھے اور کنواری لڑکیوں یا غیر شادی شدہ مردوں کو زنا کرنے پر زجر و توبیخ اور ڈانٹ ڈپٹ کی جاتی تھی، جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور جو تمہاری عورتیں زنا کریں تو ان پر 4 مردوں کی گواہی طلب کرو، پھر اگر وہ گواہی دے دیں تو ان عورتوں کو گھروں میں بند کر دو تا وقت یہ ان کو موت آ جائے یا اللہ تعالیٰ ان کے لیے راستہ بیان کر دے۔ اور تم سے جو لوگ زنا کریں تو تم ان کی ڈانٹ ڈپٹ سے اذیت پہنچاؤ، پس اگر وہ توبہ کر لیں اور ٹھیک ہو جائیں تو ان کو کچھ نہ کہو، بے شک اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرنے والا بہت رحم کرنے والا ہے۔ ابتدائی اسلام میں زنا کی سزا یہی تھی، لیکن بعد میں اس سزا کو منسوخ کر دیا گیا۔ چنانچہ حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھ سے سیکھ لو، اللہ تعالیٰ نے زنا کرنے والوں کا راستہ مقرر کر دیا ہے۔ اگر کنوارا شخص کنواری لڑکی سے زنا کرے تو اس کو 100 کوڑے مارو اور 1 سال کے لیے شہر بدر کر دو، اور اگر شادی شدہ مرد شادی شدہ عورت سے زنا کرے تو اس کو 100 کوڑے مارو اور سنگسار کرو۔ دوستو، سورہ نور میں اللہ تعالیٰ نے زنا کی سزا کے بارے میں ارشاد فرمایا ہے، زانی عورت اور زانی مرد ان دونوں میں سے ہر ایک کو 100 کوڑے مارو، اور اللہ تعالیٰ کے شرعی سزا کے نفاذ میں ان پر ترس نہ کھاؤ اگر تم اللہ تعالیٰ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہو، اور چاہیے کہ ان کو سزا دینے کے وقت مسلمانوں کا ایک گروہ موجود ہو۔ یہ سزا کنوارے اور زانی اور زانیہ کی ہے۔ دوستو، یہاں پر ایک اور اہم بات آپ کو بتاتا چلوں کہ زانی مرد صرف زانیہ عورت یا مشرکہ سے نکاح کر سکتا ہے،
اور زانیہ عورت بھی بدکار مرد یا مشرک کے سوا کسی کے نکاح میں نہیں آ سکتی اور یہ اہل ایمان پر حرام ہے۔ اور دوستو آخر میں دوبارہ پھر سے آپ کو بتاتا چلوں کہ ایسی 3 خواتین جن پر زنا ہونے کے باوجود بھی کوئی حد لاگو نہیں ہوتی، ان کی سزا معاف ہے۔ ان میں سے پہلی عورت یا مرد وہ ہو سکتی ہے جو دیوانی ہو یا دیوانہ ہو، جس کا دماغی توازن ٹھیک نہ ہو، جو مجنوں ہو، اس پر زنا کی کوئی حد لاگو نہیں ہوتی۔ اس کے علاوہ نابالغ بچہ، اس کو بھی زنا کی حد سے مستثنا قرار دیا گیا ہے، اور ایسا شخص یا عورت جو کہ سوئے ہوئے حالت میں ہو جب تک کہ وہ بیدار نہ ہو جائے تو اس پر زنا کی حد لاگو نہیں ہوتی۔ دوستو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں زنا جیسی موذی مرض اور اس کبیرہ گناہ سے بچائے، آمین ثم آمین۔